نے واضح کہا ہے کہ عالم برزخ کہ تم خود ذمہ دار ہو. قیامت میں شافی محشر ہیں, شفاعت کریں گے. انسان جو ہے وہ خدا نہ خواستہ بہت ہی گناہ گار ہوا تو کچھ عرصے تک وہ جہنم میں. اچھا ہمارے لیے کہنا بڑا آسان ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ نہیں ہے جہاں ایک جھونکا برداشت نہیں کر سکتا آدمی. دنیا کی آتش برداشت نہیں ہوتی آدمی سے, قیامت کی آتش کہاں برداشت کرے گا آدمی. وہ آتش یہ والی آتش نہیں ہے, وہ آتش بھیانک ہے, اس کا رنگ بھی سیاہ ہے, وہ یہ والی ہے بھی نہیں ہے. آپ خود تصور کریں نا, انسان ایک بند کمرے کے اندر ہو, کوئی روشنی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, کتنی دیر انسان رہے گا. انسان بڑے بڑے ہم نے اولیاء خدا کو دیکھا کہ باقاعدہ قبر کھود کر قبر میں رات گزارتے تھے تاکہ اس تنہائی کو محسوس کریں. یہاں پہ تو سب کچھ آپ کو مل رہا ہے, نظر آ رہا ہے. مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, مولا متقیان فرماتے ہیں کہ کچھ چیزیں انسان کے ساتھ ہیں, دوست ہیں, کچھ چیزیں انسان زندگی میں گناتا ہے, وہ کیا ہیں؟ کچھ چیزیں جو دوستی نبھاتی ہے وہ کہاں تک ہوتی ہے؟ کہ جب تک آپ زندہ ہو وہ چیز آپ کے ساتھ تب تک ہے. کہا دنیا, مال, یہ سب کچھ, یہ جب تک آپ ہیں آپ کے ساتھ ہے, آپ چلے گئے ختم. کہا کچھ ایسے ہیں جو آپ کے قبر تک آئیں گے, وہ کون ہیں؟ کہا آپ کی اولاد, آپ کے گھر والے, بہت ہوا دوست, اور یہی اچھے دوست اگر جنازے میں ہوں تو یہ پوچھتے ہیں دفنائیں گے کب, کتنی دیر میں دفن ہونا ہے. یہی ہے نا انسان کیا ہے, جب آپ خدا نہ انسان کا دوست چلا جائے کہتے کہ تدفین کب ہے, بس دفنا کے قبر میں چل دیا بس. مگر مولا فرماتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے ساتھ رہیں گی قیامت تک, اور وہ کیا ہیں؟ یا وہ اچھا عمل ہو یا برا عمل, یہ دو چیزیں قیامت تک انسان کے ساتھ ہیں. اب میں کیا لے کے جا رہا ہوں, یہ میرے اوپر ہے. قبر سب کی اپنی اپنی ہے عزیزان محترم. میں آپ کی قبر میں, آپ میری قبر میں نہیں آئیں گے. آپ یہ نہیں کہیں کہ برابر والی قبر ہری ہے تو میری قبر میں روشنی نہیں. یار کوئی اپنی قبر کی روشنی خود لے کے جائے,